نوکنڈیا بلوچ دودربید کی روح چدرگتا مراکش برجم دارک بتائے مراکشا دمگے سیاسی و چاگردی راشونا وار نو در پر ویدگی مردما مزنی کی ساسیا باہر زرتگ بیچارے ترپوٹا اس سلسلے میں سردار خدا بخش کرکٹ گراؤنڈ میں ایک تقریب منعقد ہوئی. تقریب میں سیاسی اور سماجی کارکنان، طلبہ اور سول سوسائٹی نے شرکت کی. ڈول کی تھاپ پر نوجوانوں نے بلوچی چھاپ پر رقص کیا. گلوکاروں نے ثقافتی اور مزاحیہ گانوں سے لوگوں کو لطف اندوز کر کے خوب داد سمیٹی. بلوچی گندان میں قدیم اشیاء کو نمائش کے لیے بھی رکھا گیا. اے این ایف کی جانب سے منشیات کے بارے میں آگاہی مہم کے تحت ایک اسٹال بھی لگایا گیا. تقریب کے اختتام پر مہمانوں کے اعزاز میں استقبالیہ بھی دیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی اے این ایف نوکنڈی پولیس اسٹیشن کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر حبیب اللہ خان تھے. اس موقع پر سخی پینل اور بڑے پینل کے رہنما بھی موجود تھے. وش نیوز نوکنڈی.